नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा जिक्र है जिसको आप चलते फिरते उठते बैठते करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको बेपना इसके फजाइल हासिल होंगे। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला आपकी तमाम तर हाजात को पूरा फरमाएंगे, तमाम तर परेशानियों को आपके जो वो ख़त्म फरमा देंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आइंदा आने वाली परेशानियों को भी आपसे रफा कर देंगे इंशाअल्लाह। ऐसा मैं आज आपसे वजीफा जो वो शेयर करूंगी, ऐसा जिक्र मैं आपसे शेयर करूंगी और उसके चंद फजाइल भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो अफजल तरीन जिक्र है, अफजल दुआ है, जिसको आप चलते फिरते उठते बैठते करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से आपकी हर हाजत को अल्लाह पाक कबूल फरमाएंगे। क्योंकि जिक्र जो है वो गुलामों के आजाद करने के बराबर है, मालों को खर्च करने के बराबर है, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने के बराबर है। बहुत सी रिवायात में इस किस्म के मज़ामीन भी गुजरे हैं जी इंशाअल्लाह ताला कि जो इंसान चाहता है कि उसके आइंदा आने वाले हालात को अल्लाह दुरुस्त फरमा दे तो उसको चाहिए कि जिक्र को अपना मामूल बनाए। जिक्र जो है वो शुक्र की जड़ है, जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता वो शुक्र भी अदा नहीं करता। एक हदीस में आया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह जल्ला शानू से अर्ज किया कि आपने मुझ पर बहुत से एहसानात किए हैं, मुझे तरीका बता दीजिए कि मैं आपका शुक्र अदा करूं। तो अल्लाह जल्ला शानू ने हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारी जबान हर वक्त जिक्र के साथ तरोताजा रहे। अल्लाह के नजदीक परहेजगार लोगों में ज्यादा मुअज्जिज लोग वो हैं जो जिक्र में हर वक्त मशगूल रहते हों, इसलिए कि तकवा की जो इंतहा है वो जन्नत है और जिक्र की इंतहा जो है वो अल्लाह है। दिल में एक खास किस्म की सख्ती है जो जिक्र के अलावा किसी चीज से भी नरम नहीं होती है। जिक्र दिल की बीमारियों का इलाज है, जिक्र अल्लाह के साथ दोस्ती की जड़ है। जिक्र करने वाले अल्लाह की रहमत और फरिश्तों की दुआ में होते हैं। जो अल्लाह का जिक्र करते रहते तो अल्लाह उन पर अपनी रहमतें बरसाता रहता है और फरिश्ते उसके लिए दुआ करते रहते हैं। जिक्र जो है वो अल्लाह की खुशनुदी का सबब है। दिल से फिक्र और गम को जिक्र जो है वो दूर करता है, दिल में फरत और सुरूर पैदा फरमाता है। बेशक अल्लाह ताला कुरान करीम में भी फरमाता है कि दिलों का सुकून तो मेरे जिक्र में है। इंशाअल्लाह चेहरा और दिल को मुनव्वर कर देता है, रिज्क को खींच कर लाता है। जिक्र करने वाले पर कभी रिज्क की तंगी नहीं होती। जिक्र करने वाले को अल्लाह ताला हलावत का लिबास पहनाता है कि देखने वाला उसको देखता ही रह जाए। ऐसा नूर अल्लाह चेहरे पर पैदा फरमा देता है कि देखने वाला उसको देखता ही रह जाए। ऐसी मोहब्बत इंसानों में उसकी पैदा हो जाती है, उसका उठना उसका बैठना अपने दरमियान में पसंद करने लग जाते हैं। ऐसी मोहब्बत अल्लाह लोगों के दिलों में उसकी डाल देते हैं। और हदीस पाक में आता है, हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तमाम अज़कार में अफजल तरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और तमाम दुआओं में अफजल जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। यही आज का वजीफा है जो कि हदीस में जिक्र हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम अज़कार में अफजल तरीन जिक्र जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है और तमाम दुआओं में अफजल तरीन दुआ जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह है। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह कहने से ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम कुरान करीम की आयत है। तो जो इसको अपना मिसल बना लेता है, जो चाहता है कि उस पर नेमतों की फरावानी हो जाए, तो उसको चाहिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह को अपना जिक्र बना ले और अल्हम्दुलिल्लाह को अपनी दुआ बना ले। इंशाअल्लाह ताला जब दो वज़ाइफ की अपनी जिंदगी में ले आएगा, जब इसको जिक्र के तौर पर पढ़ना शुरू कर देगा, हर चीज में जब अल्लाह का नाम आना शुरू हो जाएगा तो उसकी हर मुराद, हर हाजत, हर परेशानी, हर गम उससे दूर होगा। क्योंकि अल्लाह पाक ने इस कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह को ही दीन की असल अल्लाह ने करार दिया, ईमान की जड़ है। इसलिए जितनी भी इसकी कसरत की जाए इतनी ही ईमान की जड़ मजबूत होती है। ईमान का मदार
مدار بھی اسی کلمہ پر ہے۔ لا الہ الا اللہ کہنے سے ہی انسان جو ہے وہ اسلام میں داخل ہوتا ہے، بلکہ دنیا کے وجود اور مدار بھی میں کہوں گی کہ اسی کلمہ پر ہے۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لا الہ الا اللہ کہنے والا کوئی زمین پر موجود نہ ہو۔ دوسری حدیثوں میں آیا ہے کہ جب تک کوئی بھی اللہ اللہ کہنے والا روئے زمین پر نہیں ہوگا تب تک قیامت نہیں آئے گی۔ کلمہ طیبہ سے بڑھ کر کوئی بھی وظیفہ نہیں ہے۔ اس کے بارے میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ جل شانہ کی پاک بارگاہ میں عرض کیا کہ مجھے کوئی ورد، کوئی وظیفہ تعلیم فرمائیں جس سے میں آپ کو یاد کر لیا کروں، تو آپ کو پکار لیا کروں۔ ارشاد خداوندی ہوا کہ لا الہ الا اللہ کہا کرو۔ انہوں نے عرض کیا ہے پروردگار یہ تو ساری ہی دنیا کہتی ہے۔ ارشاد ہوا کہ لا الہ الا اللہ کہا کرو۔ عرض کیا میرے رب میں تو کوئی ایسی مخصوص چیز مانگتا ہوں جو مجھے کو عطا ہو۔ ارشاد ہوا کہ اگر ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسری طرف لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جو ہے وہ جھک جائے گا۔ اس کلمہ کی بہت برکت ہے، بہت خاصیت ہے اس کلمہ کی، اور حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جو شخص خلوص دل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ کسی نے پوچھا کہ کلمہ کی اخلاص کی علامت کیا ہے، ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہم کلمہ جو ہے وہ اخلاص کے ساتھ پڑھیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حرام کاموں سے جو آپ کو روک دے وہ کلمہ اخلاص کہلاتا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اگر آپ کو یہ لا الہ الا اللہ پڑھنا آپ کو حرام کاموں سے روکتا ہے تو انشاءاللہ آپ کا ٹھکانہ اللہ جنت میں بنائے گا۔ اس میں کسی قسم کا کوئی تردد یا کسی قسم کا کوئی خلجان نہیں ہے کہ اگر آپ لا الہ الا اللہ پڑھیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ جنت نہ عطا فرمائیں۔ کلمہ لا الہ الا اللہ ایسا ہے کہ یہ سیدھا عرش تک پہنچ جاتا ہے، یہ بھی اس کی خاصیت ہے۔ تو انشاءاللہ اس کا ذکر کرنے کے بعد، اس کو ورد کے طور پر پڑھنے کے بعد جب آپ اللہ سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے تو آپ کی دعا کبھی رد نہیں کی جائے گی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی بندہ ایسا نہیں ہے کہ لا الہ الا اللہ کہے اور اس کے لیے آسمانوں کے دروازے نہ کھل جائیں جہاں تک کہ یہ کلمہ سیدھا عرش تک پہنچتا ہے، بشرط کیا ہے کہ وہ کبیرہ گناہوں سے بچنے والا ہو۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ چوری کرتا ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ زانی ہے، وہ ایسے کبیرہ گناہ کر رہا ہے جس پر حد قائم ہوتی ہے، تو اس گناہوں سے بچتے ہوئے اگر لا الہ الا اللہ کو پڑھے گا تو انشاءاللہ یہ کلمہ اس کا سیدھا آسمان تک پہنچے گا، آسمان کے دروازوں کو کھلوا کر اس کی تمام تر حاجات کو اللہ سے پورا فرمائے گا۔ کتنی بڑی فضیلت اور قبولیت کی انتہا ہے کہ یہ کلمہ براہ راست عرش معلی تک پہنچتا ہے، اور یہ بھی کہ گناہوں سے پاکی حاصل کرنا جو ہے وہ کتنا نفع مند ہے کہ اگر ہم گناہوں سے پاک رہیں، اللہ کے لیے خالص ہو کر رہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کتنی بڑی اس کی جو ہے وہ ایک فضیلت اللہ پاک بتاتے ہیں کہ میں اس کو عطا فرماتا ہوں۔ حضرت شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کوئی اجنبی غیر مسلم تو مجمع میں نہیں؟ ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کوئی نہیں۔ ارشاد فرمایا کہ دروازہ بند کر دو۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا ہاتھ اٹھاؤ اور کہو لا الہ الا اللہ۔ ہم نے تھوڑی دیر ہاتھ اٹھائے اور نیچے کر دیے اور کلمہ طیبہ پڑھا، پھر فرمایا الحمدللہ، اے اللہ تو نے مجھے یہ کلمہ دے کر بھیجا ہے اور اس کلمہ پر جنت کا وعدہ کیا ہے اور تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم سے کہ خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہاری مغفرت فرما دی۔ تو لا الہ الا اللہ کا واسطہ دے کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنا اور اس پر الحمدللہ کہنا، انشاءاللہ تعالیٰ جو یہ اعمال کر لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام تر پریشانیاں اس سے دور فرمائیں گے، اس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے۔ لہٰذا میں امید کرتی ہوں کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لا الہ الا اللہ کا ورد کریں گے، اور جو بھی اللہ اس کے بدلہ میں آپ کو عطا فرمائے گا تو اس پہ الحمدللہ کہیں گے۔ اس حدیث کے ضمن میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل ترین ذکر لا الہ الا اللہ ہے اور افضل ترین دعا الحمدللہ ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی لا الہ الا اللہ کو اپنا ورد بنائیں اور
الحمدللہ کو اپنی دعا بنائیں۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ عمل کر لیں گے تو اللہ کے حکم سے آپ کو تمام تر آپ کو اس کے فوائد، اس کی آپ کو وحدانیت میں جو اس میں تمام تر فضائل ہیں وہ آپ کو حاصل ہوں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ ایمان کی تجدید کرتا ہے۔ جب آپ لا الہ الا اللہ کو پڑھیں گے، پڑھتے رہیں گے، ذکر کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کے دل پر وہ ضرب لگائے گا کہ آپ کا دل اللہ گناہوں سے پاک فرمائے گا، آپ کے دل کے زنگ کو اللہ دھو دے گا، آپ کے دل پر لگے ہوئے کالے سیاہوں کو اللہ دھو دے گا، آپ کے دل پر لگے ہوئے کالے دبوں کو اللہ دھو کر اپنی وحدانیت کو جب اس میں داخل کرے گا، جب اللہ کی ذات پر آپ کا یقین کامل ہو جائے گا، جب اللہ کی ذات پر آپ کا یقین بن جائے گا تو انشاءاللہ تعالی کوئی پریشانی، کوئی بھی آپ کی زندگی میں کوئی غم، کوئی دکھ، کوئی درد، کوئی بھی ایسی نہیں رہے گی کہ آپ کو کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے گا۔ رزق میں کشادگی ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ ہر مسئلے سے آپ کو نکال لے گا انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ بہت ہی پیارا کلمہ ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں، اور لا الہ الا اللہ کو اپنا ورد بھی بنائیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔